الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم میں ہوں محمد عثمان گورایا اور آپ دیکھ رہے ہیں پاکستان گروپ کا زندہ ضمیر اپنا کا ویڈیو پیغام جس کے ذریعے میں آپ کو یہ بتانا چاہوں گا کہ پاکستان گروپ کا زندہ ضمیر اپنا وہ واحد سیاسی جماعت ہے جو ہر پاکستانی کو اپنے پاؤں پر خود کھڑا ہونے کا اعتماد اور فہم دیتی ہے جس کی بدولت میں محمد عثمان گورایا اس گروپ کا سربراہ ہوتے ہوئے ہر پاکستانی کو دعوت دیتا ہوں کہ آئیے ایسے نیک اعمال کا آغاز کیجئے کہ جن کے ذریعے تمام پاکستانی باوقار اور پر اعتماد زندگی گزارتے ہوئے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اس گروپ کو برقرار رکھنے میں کامیاب رہ سکے انشاءاللہ پاکستان زندہ باد